بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. صبر دنیا کی فش، روہو فش 2 کلو، نمک لگا کر اور ساتھ لیمو لگا کر 1 گھنٹہ کو رکھنے کے بعد دھو لیں. اب اس کو میرینیٹ کرنے کے لیے 1 پیاز چوپ، 1 ٹی اسپون سرخ مرچ، 1/2 ٹی اسپون ہلدی، 1 ٹیبل اسپون لہسن اور 4 سبز مرچ چوپ کر کے یہ سارا فش کو لگا کے کم سے کم 2 گھنٹے کے لیے فریج میں رکھ دیں. 2 عدد پیاز چوپ، لہسن چوپ 2 ٹیبل اسپون، سبز دھنیا چوپ 4 ٹیبل اسپون، سرخ مرچ پیسی ہوئی 1 ٹیبل اسپون، نمک حسب ذائقہ یا 1 ٹی اسپون، ہلدی 1 ٹی اسپون، آئل 1 کپ. ایک پین میں تھوڑا سا آئل گرم کریں. اس میں میرینیٹ فش کو 2 منٹ ہلکی آگ پر پکنے کے لیے رکھ دیں. پھر اس کو پلٹ کر 2 منٹ دوسری سائڈ اس کی پکا لیں. اب اس کو نکال کے ایک طرف رکھ لیں. اب پہلے کڑھائی میں 1 کپ آئل گرم کریں. اس میں چوپ پیاز، لہسن، سبز دھنیا، نمک، مرچ، ہلدی ڈال کر تھوڑی دیر مسالہ کو بھون لیں. اب جو فش پین میں فرائی کر کے رکھی تھی ہلکی آگ پہ تھوڑے سے آئل میں، اس کو اس مسالے میں ڈال کر 10 منٹ کے لیے دم دے دیں. اب یہ گرین مسالے والی فش تیار ہے. اب اس فش کو مزے سے کھائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں.